अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खुशबाश होंगे और आज मैं एक इंतहाई दिलचस्प खबर आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूँ। सब लोग जानते हैं कि हमारे प्यारे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की लव मैरिज हुई है बुशरा बीबी के साथ, और उनकी मोहब्बत की दास्तान जो है वो अब सरहद पार पूरी दुनिया में फैल चुकी है। हुआ कुछ यूँ कि जर्मन जरीदे को इंटरव्यू दे रहे थे इमरान खान साहब, और वहाँ पर उन्होंने बैठ के खुलेआम बुशरा बीबी से अपनी मोहब्बत का इजहार करना शुरू कर दिया। और ना सिर्फ अपनी मोहब्बत का इजहार किया, बल्कि बुशरा बीबी से वो क्यों इतने खुश हैं, वो क्यों उनसे इतनी मोहब्बत करते हैं और बुशरा बीबी की क्या क्या खूबियां हैं, ये सब उन्होंने जर्मन जरीदे को बताना शुरू कर दी। तो चलिए आइए वन बाय वन मैं आपको सुनाती हूँ मोहब्बत की ये दास्तान, और ये भी बताऊंगी कि जुमाइमा गोल्डस्मिथ को इस चीज़ से कितनी तकलीफ हुई है, और आपको ये भी बताऊंगी कि रेहान खान ने इस पे क्या रिएक्ट किया है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। जर्मन सहाफ़ी ने जब सवाल किया इमरान खान साहब से कि अभी हाल ही में आपने एक और शादी की है, तो बताइए कि आपकी ज़िंदगी कैसी गुजर रही है। तो इमरान खान साहब ने कहा बहुत अच्छी गुजर रही है। तो उनसे पूछा गया कि क्या आप अपनी लाइफ पार्टनर यानी कि बुशरा बीबी से तमाम तरह की मुशावरत करते हैं, यानी कि उनसे बातचीत अपनी शेयर करते हैं। उस पर इमरान खान साहब ने जवाब दिया कि हाँ, मैं हर बात शेयर करता हूँ। फिर उसके बाद सहाफ़ी यहाँ पे नहीं रुका, बल्कि सहाफ़ी ने अगला सवाल किया। सहाफ़ी ने अगला सवाल ये थ्रो किया कि क्या आप सियासत के मामलात में भी बुशरा बीबी से मुशावरत करते हैं, जिस पे इमरान खान ने कहा कि बड़ा स्मार्टली जवाब दिया। इमरान खान ने कहा वो तो इंतहाई कोई बेवकूफ़ इंसान ही होगा जो अपनी बीवी से किसी भी मामले पे बातचीत नहीं करता होगा। और फिर उसके बाद इमरान खान साहब समझ गए कि सहाफ़ी का क्या मकसद है, लिहाजा उसके बाद इमरान खान साहब ने बुशरा बीबी की तारीफ़ों के पुल बांधने शुरू कर दिए। बुशरा बीबी के बारे में उन्होंने कहा कि मैं अपनी बीवी से हर तरह की मुशावरत, हर तरह की बात, हर तरह के मामलात के ऊपर उनसे जो भी मुझे प्रॉब्लम होती है, टेंशन होती है, जो भी मुल्की हालात होते हैं, उन पे मुशावरत भी करता हूँ, उनसे मशवरा भी लेता हूँ, उनके साथ ये सारे मामलात शेयर भी करता हूँ और उनके नसीहत पर अमल भी करता हूँ। फिर इससे एक कदम और आगे बढ़ते हुए इमरान खान ने क्या किया कि उन्होंने बुशरा बीबी की जो खसूसियात हैं उनको गिनवाना शुरू कर दिया, और उन्होंने कहा कि बुशरा बीबी मेरी रूह की साथी हैं, यानी कि वो मेरी सोलमेट हैं। उन्होंने सोलमेट का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। इमरान खान ने बुशरा बीबी को सिर्फ अपनी रूह की साथी ही नहीं कहा, बल्कि उन्होंने एक तांता बांध दिया बुशरा बीबी की तारीफ़ों का, और उन्होंने इससे भी आगे बढ़कर ये कहा कि बुशरा के बग़ैर मैं नामुकम्मल हूँ और मैं तसव्वुर भी नहीं कर सकता बुशरा बीबी के बग़ैर रहने का। फिर उसके बाद आगे बढ़ते हुए उन्होंने ये भी कहा कि बुशरा बीबी बहुत ही समझदार हैं, वो मेरा हर तरह से साथ देती हैं और हर तरह का मशवरा मुझे देती हैं जिस पे मैं अमल करता हूँ। अच्छा जी, अगर हम बात करें बुशरा बीबी की कि बुशरा बीबी जो हैं वो किस तरह से इमरान खान साहब को मिली थी और किस तरह से इन्होंने फ़ैसला किया था दोनों ने जीवन साथी बनने का, तो मैं आपको बताती चलूँ कि बुशरा बीबी का जो असली नाम है वो बुशरा रियाज़ वट्टू था। उसके बाद इनकी शादी जो है वो बेनज़ीर भुट्टो की काबीना के एक वफाकी वज़ीर थे ग़ुलाम फ़रीद मानिका, उनके बेटे मानिका साहब से हो गई। और उसके बाद जब इनकी शादी हुई थी तो वो हुई थी 1989 में। अगर हम बात करें बुशरा बीबी की तो इनके 5 बच्चे हैं, जिसमें इनकी 3 बेटियां और 2 बेटे हैं। दोनों बेटे एचिसन से पढ़े हैं और अब वो फर्दर तालीम के लिए बाहर के ममालिक में जा चुके हैं। एक का नाम है मूसा और दूसरे का नाम है इब्राहिम। और अगर हम बात करें बुशरा बीबी की बेटियों की तो उनकी तीनों बेटियां जो हैं वो शादीशुदा हैं और तीनों ही अपने घरों में खुश हैं। बुशरा बीबी की जो सबसे बड़ी बेटी है उनका नाम है मेहरुन्निसा, और मेहरुन्निसा जो है वो एक मशहूर सियासतदान है। उनकी बहू भी है जिनका नाम है अता मोहम्मद मानिका। तो अता मोहम्मद मानिका इनके ससुर हैं, यानी कि बुशरा बीबी की बेटी के। अच्छा जी, अगर हम बात करें कि बुशरा बीबी की पहली बार मुलाकात कहाँ हुई थी, तो ये जो मेरा सोर्स है, जो ख़बर मैं आपको बता रही हूँ, ये डॉन न्यूज़ है, और इसके अलावा मुख्तलिफ अखबारात ने ये स्टोरी कवर की थी कि 2015 में पहली बार मुलाकात हुई थी बुशरा बीबी की और इमरान खान साहब की। उस वक्त जो ज़िमनी इंतखाब हो रहा था, वो इंतखाब से पहले इनकी मुलाकात हुई थी और लोधरा में इनकी मुलाकात हुई थी। उसके बाद इमरान खान साहब को एक खिंचाव सा महसूस होता था बुशरा बीबी की तरफ से,
اور پھر اس کے بعد ڈان نیوز نے یہ سٹوری بھی کور کی تھی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ عمران خان بہت زیادہ روحانیت کی طرف جو ہے ان کا جھکاؤ بڑھتا چلا جا رہا ہے، اور اس روحانیت کے جھکاؤ کے چکر میں عمران خان جو ہیں وہ جاتے تھے پاک پتن کے دربار میں، اور وہاں پہ وہ اپنے کچھ چند ساتھیوں کے ساتھ جو قابل اعتبار ان کے ساتھی تھے ان کے ساتھ جایا کرتے تھے دربار پہ۔ وہاں جب وہ جایا کرتے تھے تو جو خاور مانیکا صاحب ہیں یعنی کہ بشریٰ بی بی کے شوہر، وہ کیا کرتے تھے کہ وہ عمران خان صاحب کو اس چیز کی انہوں نے آفر کی تھی کہ آپ ہمارے گھر پہ ٹھہر سکتے ہیں۔ اس کے بعد عمران خان صاحب جو ہیں وہ ڈان نیوز کے مطابق، اس سورس کے مطابق، کہ وہاں پر ان کے گھر پہ ٹھہرا بھی کرتے تھے۔ پھر فائنلی عمران خان صاحب جو ہیں وہ بشریٰ بی بی کے بہت کلوز آ گئے تھے، اور 2015 کی ملاقات کے بعد 2017 میں بشریٰ بی بی نے اپنے شوہر سے خلا لے لی تھی، اور خلا کے بعد فائنلی انہوں نے عمران خان یعنی اپنے سول میٹ سے پھر سے نکاح کر لیا تھا، پھر سے شادی کر لی تھی۔ اگر ہم بات کریں عمران خان صاحب کی ایکس وائفز کی، تو میں آپ کو بتاتی چلوں کہ عمران خان کی جو پہلی بیوی ہیں ان کا نام جمائمہ گولڈ سمتھ ہے، جس میں سے ان کا دو ان کے بیٹے بھی ہیں، اور دوسری بیوی ریحام خان تھی، اور اب تیسری بیوی جو ہیں وہ بشریٰ بی بی ہیں۔ اچھا جی، جب ان کی شادی ہوئی یعنی کہ بشریٰ بی بی کے ساتھ، تو جمائمہ جو تھیں ان کو بہت ہی شدید دھچکا پہنچا، بہت ہی ان کو تکلیف ہوئی تھی، اور اس کے بعد انہوں نے اپنے ٹویٹر کے اوپر آ کر ایک فلمی پوسٹر شیئر کیا تھا جس میں انہوں نے بشریٰ بی بی کی تصویر ایک ایسی خاتون کے طور پہ پیش کی تھی کہ جیسے وہ ایک جادوگرنی ہے، اور اوپر انہوں نے جو کیپشن لکھا تھا وہ لکھا تھا کہ تم نے کیسا جادو کیا۔ اور اس کے بعد جتنے بھی عمران خان صاحب کے مداح تھے، عمران خان کے مداحوں نے ٹویٹر پہ آ کے اس کو رپورٹ کرنا شروع کر دیا تھا، اور انہوں نے اس چیز کی کافی تنقید انہوں نے اس پہ شروع کر دی تھی، اور انہوں نے کہا تھا ڈائریکٹلی جواب دینا شروع کر دیا تھا جمائمہ گولڈ سمتھ کو کہ آپ جسے جادو کہتی ہیں وہ جادو نہیں، وہ دراصل محبت کا جادو ہے۔ یہ وہ محبت کا جادو ہے جس نے عمران خان کو اور بشریٰ بی بی کو ایک کر دیا۔ اس کے بعد جب بہت زیادہ دباؤ بڑھا جمائمہ گولڈ سمتھ پہ، تو انہوں نے پھر فائنلی بہت ہی دل شکستہ ہو کر اپنی اس ٹویٹ کو ڈیلیٹ کر دیا تھا۔ وہ ٹویٹ میں آپ کو دکھا رہی ہوں، آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، یہ وہ ٹویٹ تھا جو کہ جمائمہ گولڈ سمتھ نے شیئر کیا تھا، کیونکہ یہ ان کے دل کی ایک تکلیف تھی۔ اس کے بعد اگر ہم بات کریں ریحام خان کی، جن کی شادی عمران خان سے پھر بعد میں ہوئی، سیکنڈ ٹائم ہوئی، تو ریحام خان نے تو عمران خان کے اوپر پوری ایک کتاب لکھ ڈالی تھی، اور ریحام خان نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ ان کو پہلے سے ہی پتہ چل گیا تھا کہ عمران خان کا جھکاؤ جو ہے وہ پنکی صاحبہ کے ساتھ یعنی کہ بشریٰ بی بی کی طرف ہو گیا ہے، اور اسی وجہ سے انہوں نے مجھ پہ گھٹیا الزامات لگا کر مجھے چھوڑ دیا۔ یہ تھا کلیم ریحام خان کا۔ ریحام خان کی کتاب کے حوالے سے میں آلریڈی ایک ویڈیو بنا چکی ہوں جس میں انہوں نے 15 سے زائد الزامات لگائے تھے عمران خان کے اوپر، اور وہ جو ان کی کتاب کا پورا ایک خلاصہ ہے وہ ایک ویڈیو میں نے بنایا ہے، اگر آپ نے نہیں دیکھا تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے ریحام خان کے حوالے سے اور ان کی کتاب کا پورا ایک خلاصہ جو ہے وہ بیان کیا ہے۔ تو یہ ان کی بھی تکلیف تھی، یعنی دوسری بیوی کی بھی تکلیف تھی، اور اس کے بعد فائنلی تیسری بیوی ہیں بشریٰ بی بی، ان کو توڑنے کی بڑی کوشش کی گئی عمران خان کے حوالے سے، لیکن وہ دونوں آج بھی وہی سول میٹ ہیں، وہی محبت کا اظہار کرتے ہیں عمران خان بشریٰ بی بی کے حوالے سے جیسے کہ آج سے وہ کچھ سال پہلے کیا کرتے تھے۔ یعنی وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان کی محبت بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ ان کا جرمن جریدے کو سامنے بیٹھ کر یہ کہنا کہ وہ میری سول میٹ ہیں، وہ میری روح کی ساتھی ہیں، میں ان کے بغیر کچھ بھی نہیں ہوں، یہ اپنے آپ میں بہت کچھ اور بہت بڑی خبر ہے کہ عمران خان کی محبت دن بدن بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ یہاں تک کہ ایک مرتبہ بشریٰ بی بی کی جب نئی نئی شادی ہوئی تھی تو ان سے یہ سوال کیا تھا ایک صحافی نے کہ عمران خان کا اس وقت ایک کتا ہوتا تھا جس کا نام شیرو تھا، کہ آپ کو تو کتوں سے بہت نفرت ہے کیونکہ آپ نے نماز پڑھنی ہوتی ہے، تو کیا آپ عمران خان کے کتے سے محبت کرتی ہیں؟ تو انہوں نے کہا تھا کہ میں عمران خان کے کتے سے بھی محبت کرتی ہوں۔ تو چلیے اللہ کرے کہ ان کی محبت قائم رہے اور یہ شادی جو ہے وہ قائم و دائم رہے۔ حالانکہ جو لوگ غلط باتیں کرتے ہیں انہوں نے بہت سارے الزامات بھی لگائے، بہت ساری باتیں بھی کی، یہاں تک بھی کچھ عرصہ پہلے ایک ریومر پھیلی تھی کہ بشریٰ بی بی جو ہیں وہ امید سے ہیں، حالانکہ اب ایسا ہونا پاسبل نہیں ہے، لیکن لوگ جو ہیں وہ بات کرنے سے باز نہیں آتے۔ تو میں یہ کہوں گی کہ عمران خان صاحب آپ اپنی زندگی میں خوش رہیے، اگر وہ واقعی آپ کی سول میٹ ہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ تیسری بار ہی صحیح مگر آپ کو سچی محبت ملی ہے تو اس محبت کی قدر کیجیے اور اسے ہمیشہ قائم رکھیے۔ امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا، اور مزید خبریں جاننے کے لیے آپ کو میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا پڑے گا، اور مزید کنیکٹڈ رہنے کے لیے آپ کو میرا چینل سبسکرائب کرنا پڑے گا، اور اس کے لیے آپ ساتھ میں جو بیل آئیکن ہے اسے پریس کرنا مت بھولیں تاکہ ٹائملی نوٹیفیکیشنز آپ تک آ سکیں۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔